عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جو ہم سب کا خالق مالک اور رازق ہے, جس کو راضی کرنے کے لیے آج یہاں ہم جمع ہوئے ہیں, اور کثرت سے درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ, جنہوں نے اللہ کی مخلوق کے سامنے اللہ کا تعارف رکھا اور اس بات کا حق ادا کر دیا. الہاد کے موضوع پہ ہمارے شیخ محترم حافظ سلیم آصف صاحب حفظہ اللہ نے مجھے گفتگو کرنے کی دعوت دی ہے. الہاد ان موضوعات میں سے ایک ہے جن موضوعات پہ عام طور پہ مساجد میں گفتگو نہیں ہوتی, اور اللہ کے فضل و کرم سے ان موضوعات پہ مساجد میں گفتگو کرنے کی زیادہ ضرورت بھی اس سے پہلے محسوس نہیں کی جاتی تھی, لیکن بدلتے حالات میں الہاد ایک بہت بڑا فتنہ بن چکا ہے, اور اب وقت آ گیا ہے کہ اس موضوع پہ گفتگو کی جائے اور اچھی طرح کی جائے, اور ہمارے نوجوان اس موضوع سے آگاہ ہوں, اس موضوع کے بارے میں جو شبہات ہیں ان سے آگاہ ہوں اور ان کا جواب بھی جانتے ہوں. الہاد عربی زبان کا لفظ ہے, اس کا معنی ہوتا ہے سیدھے راستے سے ہٹ جانا. آپ نے قبر دیکھی ہوگی, ایک قبر ایسی ہوتی ہے جس کو لحد کہتے ہیں, ہم اردو میں اسے کیا کہتے ہیں, بغلی قبر. اس قبر میں کیا ہوتا ہے کہ قبر کھودنے والا سیدھا گڑا کھود رہا ہے, لیکن آگے چل کر ایک گڑا اور ایک سائڈ پہ کھودے گا. اس قبر کو کیا کہتے ہیں, لحد, کیونکہ یہ بھی الہاد سے ہے, یعنی کہ سیدھے راستے پہ چلتے چلتے راستے سے ہٹ گئے ہیں. تو الہاد کا مطلب یہ ہے کہ سیدھے راستے سے ہٹ جانا, ایک سائڈ پہ ہو جانا. اور الہاد سے مراد اللہ رب العزت کے وجود کا نعوذ باللہ انکار کرنا. اللہ تعالی کو رب ماننے سے انکار کر دینا, اللہ تعالی کو خالق ماننے سے انکار کر دینا, اللہ کو رازق ماننے سے انکار کر دینا, اللہ کو مالک ماننے سے انکار کر دینا, یہ ہے الہاد. اور ملحد وہ آدمی جو اللہ رب العزت کے وجود پہ ایمان نہیں رکھتا, یقین نہیں رکھتا. ملحد عام طور پہ دو طرح کے ہیں. نمبر ایک وہ جو واضح طور پہ اللہ کے وجود کا انکار کرتے ہیں, اور نمبر دو وہ ملحد جو واضح طور پہ اللہ کے وجود کا انکار نہیں کرتے لیکن یہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم کہ اللہ ہے یا نہیں ہے. تو دونوں ہی اللہ کے وجود پہ یقین نہیں رکھتے, اس لحاظ سے دونوں ملحد قرار پاتے ہیں.
قرآن حکیم میں ان لوگوں کا کچھ نہ کچھ تذکرہ موجود ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَقَالُوا مَا هَذِهِ إِلَّا حَيَاتُ الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، کہ یہ کہنا کہ مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اٹھایا جائے گا، حساب کتاب ہوگا، جنت جہنم کے فیصلے ہوں گے، سب باتیں فضول ہیں، صرف دنیا کی زندگی ہے اور کہانی یہیں پہ ختم ہو جائے گی۔ وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور ہمیں ہلاک کرنے والا کون ہے؟ زمانہ ہے، یعنی کہ اللہ نہیں، ہلاک کرنے والا کون ہے؟ زمانہ ہے۔ ملحدین کا یہی عقیدہ ہوتا ہے، ان سے پوچھا جائے کہ اگر اللہ خالق نہیں ہے، مالک نہیں ہے، پھر آپ کیسے پیدا ہو گئے؟ یہ آسمان کیسے پیدا ہوا؟ یہ زمین کیسے پیدا ہوئی؟ کہتے ہیں خود بخود، خود ہی چیزیں وجود میں آ گئیں، ان کا کوئی خالق مالک نہیں ہے، ان کا نظام چلانے والا کوئی نہیں ہے، یہ سسٹم خود بخود چل رہا ہے۔ یہ الہاد بہت بڑی جسارت، بہت بڑی جرأت ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ جب عیسائیوں نے یہ کہا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اہل مکہ نے کہا تھا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ رب العزت اس پہ شدید ناراض ہوئے اور اللہ تعالی نے فرمایا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا، تم لوگوں نے یہ جو الفاظ کہے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، اللہ کا بیٹا ہے، اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ کوئی معمولی بات نہیں کہی تم نے، بہت بڑا جرم کیا ہے، بہت بھاری جملہ کہا ہے، بہت بڑی بات تم نے کہہ دی ہے۔ تَقَادُ السَّمَاوَاتُ تَفَطَّرْنَا مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا، اتنی بڑی بات تم نے کہہ دی ہے، اتنی بھاری بات تم نے کہہ دی ہے، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ڈہ کر گر پڑے۔ اللہ کے بارے میں یہ کہنا کہ اللہ کی اولاد ہے، اللہ کے بارے میں کہنا کہ اللہ کا بیٹا ہے، اللہ کے بارے میں کہنا کہ اللہ کی بیٹی ہے، یہ اتنا بڑا جرم ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ قریب ہے کہ اس بات کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے، پہاڑ گر پڑے۔ اور جو سرے سے اللہ کے وجود کا انکار کر دے، اس کا جرم کتنا بڑا ہوگا، آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور ملحد اس مشرک سے بڑا مجرم ہے جن کے بارے میں ہم عام طور پہ گفتگو کرتے ہیں، ہمیں تو ان پہ اعتراض رہتا ہے جو اللہ کو رب ماننے کے ساتھ ساتھ، اللہ کو معبود ماننے کے ساتھ ساتھ قبر والوں کو معبود مانتے ہیں، مشکل اوقات میں انہیں پکارتے ہیں، انہیں داتا قرار دیتے ہیں، انہیں غوث کہتے ہیں، انہیں حاجت روا کہتے ہیں، ہمیں تو ان پہ اعتراض تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ ملحد ان سے بھی بڑا مجرم ہے، یہ سرے سے اللہ کو مانتا نہیں ہے۔ مشرک اللہ کو مانتا ہے لیکن اللہ کی عبادت میں اوروں کو شریک کرتا ہے، اور ملحد سرے سے اللہ کا منکر ہے، اللہ کے وجود کو نہیں مانتا۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ وہ کون سے اسباب ہیں، کون سے عوامل ہیں جن کی وجہ سے الہاد پاکستان میں اور دیگر ممالک میں، مسلمان ممالک میں پھیل رہا ہے، بڑھ رہا ہے۔ پہلا سبب کس چیز کا؟ الہاد پھیلنے کا۔ میری کوشش ہوگی کہ ساتھ ساتھ آپ کو جگا کے رکھو، کیونکہ دیکھا یہ گیا ہے کہ ہمارے بھائی ایسے خشک موضوع پہ سونا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس لیے ایسے موضوع پہ آپ کو جگانا ہے، ضروری ہے۔ تو الہاد پھیلنے کا، حالانکہ الہاد عقل کے خلاف ہے، حالانکہ الہاد فطرت کے خلاف ہے۔ کیوں جی، الہاد عقل کے خلاف ہے یا نہیں، فطرت کے خلاف ہے کہ نہیں؟ بھی اگر اللہ نہیں ہے تو یہ سسٹم کیسے چل رہا ہے؟ ایک فیکٹری آپ ڈائریکٹر کے بغیر، مالک کے بغیر چلا کر نہیں دکھا سکتے،
ایک گھر کا نظام سربراہ کے بغیر نہیں چل سکتا، اور یہ کہا جائے کہ یہ پوری زمین کا نظام، آسمانوں کا نظام، سورج کا نظام، چاند کا نظام، یہ کسی رب کے بغیر، خالق کے بغیر چل رہا ہے، کتنی عجیب بات ہے۔ تو پہلا سبب میرے بھائیو وہ ہے ہمارے نوجوانوں کا یورپ سے متاثر ہونا، مغرب سے متاثر ہونا، یورپ کو مغرب کو اپنے سے بہتر خیال کرنا، اپنے سے برتر خیال کرنا، اور یہ سمجھنا کہ وہ ہم سے آگے نکل گئے، وہ ہم سے اچھے ہیں اور ہم پیچھے رہ گئے، یہ سوچ الحاد کا سبب بنتی ہے۔ کیوں؟ ایسی سوچ کا مالک بعد میں اس نتیجے پہ پہنچتا ہے کہ وہ لوگ اس لیے آگے نکل گئے کہ انہوں نے دین سے جان چھڑا لی، انہوں نے مسجد سے جان چھڑا لی، انہوں نے چرچ سے جان چھڑا لی، اور انہوں نے اللہ رب العزت کے اوپر ایمان کو خدا حافظ کہہ دیا، ان کا ایمان ہے کہ کوئی رب نہیں ہے، اسی وجہ سے وہ آگے نکل گئے۔ اور اس کی برعکس سوچ کیا ہوگی کہ ہم کیوں پیچھے رہ گئے؟ دین کی وجہ سے، مسجد کی وجہ سے، اللہ پہ ایمان لانے کی وجہ سے ہم جکڑے ہوئے ہیں کہ سود حرام ہے۔ تو یہ سوچ کہ یورپ ہم سے بہتر ہے، وہ ہم سے اچھے ہیں اور ہم ان کے سامنے کچھ نہیں ہے، یہ سوچ بعد میں الحاد کے عقیدے اپنانے کا سبب بنتی ہے۔ جبکہ اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے بارے میں بہت پہلے کہہ دیا ہے، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرت ہم غافلون، دنیاوی معاملات کو جانتے ہیں، آخرت سے غافل ہیں، بے خبر ہیں، لا علم ہیں۔ اللہ نے ایسے لوگوں کی مذمت بیان کی ہے اور ہم ان کو اچھا سمجھے۔ بڑا تعجب ہوتا ہے ہمارے کئی دوستوں کے اوپر جو بڑی معصومیت سے جملہ ادا کر رہے ہوتے ہیں کہ یورپ کے لوگ سب مسلمان ہیں، بس ایک کلمہ پڑھنے کی دیر ہے، یعنی کہ ان کا اخلاق، ان کی عادات، ان کی خصلتیں، ان کی صفات سب اسلام کے مطابق ہیں، حالانکہ یہ سب باتیں جھوٹ ہیں، غلط ہیں۔ اور 11 ستمبر نے، 11 ستمبر کے بعد جو وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ سلوک کیا گیا، اس نے واضح طور پہ بتا دیا کہ ان کے ہاں اخلاق کتنا ہے اور ان کی صفات کتنی اعلیٰ ہیں۔ آج یورپ میں جو مسلمان رہتے ہیں ان سے پوچھئے کہ کئی دفعہ ہماری کوئی مسلمان بہن سر پہ کپڑا لے کر جا رہی ہوتی ہے، چہرے کا پردہ بھی نہیں کیا ہوتا، اور بغیر کسی وجہ کے کوئی یورپی نوجوان آئے گا اسے دھکا دے دے گا۔ کوئی جھگڑا نہیں ہوا، کوئی تلخی نہیں ہوئی، کوئی چپلش نہیں ہوئی، بلا وجہ۔ تو بہرحال پہلا سبب الحاد پھیلنے کا کیا ہے جی؟ یورپ سے متاثر ہونا، کافروں سے متاثر ہونا، انہیں اپنے سے بہتر سمجھنا۔ یاد رکھیے گا، حقیر سے حقیر مسلمان اچھے سے اچھے کافر سے بہتر ہے، گندے سے گندا مسلمان اعلیٰ سے اعلیٰ کافر سے بہتر ہے۔ اس کے پاس توحید کی نعمت ہے اور وہ کافر مشرک رب کا منکر ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، چے جائے کہ ہم یہ کہیں کہ وہ ہم سے بہتر ہے۔ دوسرا سبب الحاد پھیلنے کا، مسئلہ قضاء و قدر کو، تقدیر کے مسئلے کو صحیح معنوں میں نہ سمجھنا، اس میں غلطی کرنا، اور خصوصاً اللہ کے افعال کی حکمت، اس سے غافل رہنا، اس کو نہ سمجھنا۔ یہ بات ابھی سمجھاتا ہوں، الحاد کا بہت بڑا سبب یہ چیز بن رہی ہے، کیا کہ اگر اللہ ہوتا تو پھر دنیا میں ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ اگر اللہ موجود ہے تو یہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟
جس میں معصوم لوگ ہلاک ہو جاتے ہیں، بچے یتیم ہو جاتے ہیں، عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں، اگر اللہ موجود ہے تو کئی مظلوم قوموں کے اوپر ظالم قومیں ظلم کیوں کر رہی ہیں؟ اللہ موجود ہے تو روکتا کیوں نہیں ہے؟ یہ سوچ جہالت کا نتیجہ ہے، یہ سوچ اللہ رب العزت کے افعال کی حکمت کو نہ جاننے کا نتیجہ ہے۔ اللہ نے تو بہت پہلے بتا دیا تھا، کیا؟ وَلَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہم تمہیں آزماتے رہیں گے، تمہارا امتحان لیتے رہیں گے، کبھی خیر دے کر کبھی شر میں مبتلا کر کے، کبھی اولاد دے کر آزمائیں گے کہ کون اس اولاد کو اللہ کا دین سکھاتا ہے اور کون اس اولاد کو اللہ کی بجائے انگریزوں کا دین سکھاتا ہے، کبھی ہم مال دے کر آزمائیں گے کہ کون اس مال کو اللہ کی تعلیمات کے مطابق خرچ کرتا ہے اور کون اس مال کو شیطان کی تعلیمات کے مطابق خرچ کرتا ہے، کبھی ہم بیگم دے کر آزمائیں گے کہ کون بیگم کی نعمت ملنے کے بعد رب کو یاد رکھتا ہے اور کون بیگم کی نعمت ملنے کے بعد رب سے غافل ہو جاتا ہے، اور کبھی ہم شر کے ذریعے آزمائیں گے، بیٹا واپس لے کر آزمائیں گے، صبر کرتا ہے کہ نہیں کرتا، مال واپس لے کر آزمائیں گے، صبر کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ اللہ رب العزت نے بہت پہلے اعلان کر دیا تھا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، کہ ہم تمہیں آزمائیں گے، کیسے؟ خوف میں مبتلا کر کے، بھوک میں مبتلا کر کے، کہسالی کے ذریعے، مال میں کمی کر کے، غلے میں کمی کر کے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور خوشخبری دے دیں ان کو جو ان آزمائشوں پہ کیا کریں گے؟ صبر کریں گے۔ صبر کرنے والے کون ہیں؟ فرمایا الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةً قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، صبر کرنے والے وہ ہیں جن پہ جب مصیبت آئے تو کہتے ہیں إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، دینے والا بھی اللہ، واپس لینے والا بھی اللہ، اور ہم سب نے اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے۔ ان کو کیا ملے گا؟ فرمایا أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ رب کی رحمتیں نازل ہوں گی، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، یہ ہے صراط مستقیم کے اوپر، یہ ہے ہدایت کے اوپر۔ تو اللہ تعالی بندوں کو آزماتے ہیں، امتحان لیتے ہیں۔ أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم کلمہ پڑھ لیں گے اور جنت میں پہنچ جائیں گے، ہمارا امتحان نہیں لیا جائے گا، ہم پہ مصیبتیں نہیں آئیں گی، ہمیں پریشانیوں میں مبتلا نہیں کیا جائے گا۔ نہیں نہیں، اللہ کا یہ سسٹم نہیں ہے۔ فرمایا اللہ پہلے لوگوں کا بھی امتحان لیتا رہا ہے، اللہ ایمان والوں کا امتحان لیتا ہے تاکہ پتہ چلے صحیح ایمانوں میں حقیقی اور سچا مومن کون ہے، اور غلط طور پہ اوپر اوپر سے کلمہ پڑھنے والا کون ہے، ایمان کا دعویٰ کرنے والا کون ہے۔ اور پھر یہ بات بھی ذہن میں رہے، جس کو آپ شر کہتے ہیں وہ شر آپ کے لحاظ سے شر ہے، اللہ کے لحاظ سے شر نہیں ہے، وہ شر آپ کے لحاظ سے ہے، اللہ کے لحاظ سے شر نہیں ہے، اللہ کے لحاظ سے خیر ہی خیر ہے۔ یہ بات آپ ایک مثال سے سمجھیں، آپ کے قصور کا کوئی بہت بڑا سکول ہے، اس کی سالانہ تقریب ہے جس میں بچوں کے رزلٹ کا اعلان ہو رہا ہے، اعلان ہوگا پہلی پوزیشن کا، سب لوگ کیا کریں گے جی؟ تالیاں بجائیں گے۔ اب سب خوش ہو رہے ہیں اور سب کو اس میں خیر نظر آ رہی ہے، لیکن اسی حال میں چار پانچ بچے ایسے بیٹھے ہوں گے جن کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہوں گے۔ کیوں؟ وہ بھی پہلی پوزیشن کے امیدوار تھے۔ اب یہ اعلان جو لڑکا اول آیا ہے اس کے لیے خیر کا باعث تھا، دوسروں کے لیے شر کا باعث تھا، لیکن کیا حقیقت میں یہ اعلان شر کا باعث ہے؟ حقیقت میں شر کا باعث نہیں ہے، حقیقت میں خیر پہ مبنی ہے،
تو اللہ تعالیٰ کا ہر فیصلہ، اللہ کی ہر تقدیر خیر پہ مبنی ہے. اگر آپ کا بیٹا فوت ہوا ہے اس میں بھی خیر ہے، آپ صبر کیجئے، اللہ رب العزت جنت میں آپ کا محل تعمیر کریں گے جس کا نام کیا ہوگا؟ حمد، بیت الحمد ہوگا. تو اللہ رب العزت کے افعال کی یہ حکمتیں اگر ان پہ ایمان لایا جائے تو پھر آپ ملحد نہیں بنیں گے. آپ کو یقین ہوگا کہ یہاں پہ جو قتل ہو رہا ہے اس میں بھی اللہ کی کوئی حکمت ہے، اگر کسی پہ ظلم ہو رہا ہے تو اس میں بھی اللہ کی کوئی حکمت ہے. اور پھر اس کے بعد سوال یہ اٹھے گا کہ جس پہ ظلم ہو رہا ہے وہ اللہ کی طرف رجوع کیوں نہیں کرتا، اللہ سے مانگتا کیوں نہیں ہے، اللہ سے درخواست کیوں نہیں کرتا. لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ ایک آدمی کسی حجام کے پاس گیا. کس کے پاس گیا؟ حجام کے پاس. حجام اللہ کے وجود کا منکر تھا، ملحد تھا. یہ جانے والا بالوں کی کٹنگ کے لیے گیا اور ساتھ ساتھ اس سے گفتگو کر رہا ہے اور اسے قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اللہ پہ ایمان لے آؤ، اسی میں تمہارے لیے خیر ہے. وہ کہتا ہے اگر اللہ موجود ہوتا تو دنیا میں ظلم کیوں ہے، دنیا میں شر کیوں ہے، تکلیفیں کیوں ہیں، غربت کیوں ہے. وہ آدمی خاموش رہا اور پھر اس کی دکان سے باہر نکلا، تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا، کہنے لگا میرا یہ عقیدہ ہے کہ اس شاپ میں حجام موجود نہیں ہے. میرا کیا عقیدہ ہے کہ شاپ میں، بولیے، حجام موجود نہیں ہے. اس نے کہا تم کیسے کہتے ہو بدودری، میں تو موجود ہوں. کہا اگر تم موجود ہوتے تو گلی محلے میں ایسے لڑکے کیوں پھر رہے ہیں جن کے بال لمبے لمبے ہیں، جن کے بال لمبے لمبے ہیں، وہ کیوں پھر رہے ہیں؟ کہا بھئی میں تو موجود ہوں، میرے پاس آئیں تو پھر مسئلہ حل ہوگا. کہا یہی صورتحال رب کی ہے اور ان لوگوں کی ہے جن پہ ظلم ہو رہا ہے، اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ ظلم کا ازالہ فرمائیں گے. میرے بھائیوں، الحاد کا تیسرا سبب برین واشنگ. مسلمان نوجوان کافر ممالک کا رخ کرتے ہیں، وہاں پہ رہتے ہیں، یا سیر و سیاحت کے لیے جاتے ہیں، یا تعلیم کے لیے ہمارے 15-15-16-16 سال کے نوجوان جا رہے ہیں، ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے، ان کی وجہ سے الحاد پھیل رہا ہے. بلکہ اب تو پاکستان میں ایسے ادارے موجود ہیں جو الحاد پھیلا رہے ہیں، اب باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ وہ ادارے ہیں جن میں داخل ہونے کے لیے بچے خواب دیکھتے ہیں اور والد دعائیں کرواتا ہے مولوی صاحب سے، مولوی صاحب دعا کریں میرے بیٹے کا داخلہ اس سکول میں ہو، اس کالج میں ہو، میں اس کی خاطر بیگم کے زیورات بیچنے کے لیے تیار ہوں، اپنی آبائی زمینیں بیچنے کے لیے تیار ہوں. اور اس بیوقوف کو یہ نہیں پتا کہ جس سکول کالج میں داخلے کے تیرا بچہ خواب دیکھ رہا ہے، تو دعائیں کروا رہا ہے، وہاں پہ تیرے بچے کے ایمان کا بیڑا غرق ہونے والا ہے. وہاں کا ماحول، آپ جیسے 40-50 سال کے بابے کو بھیجا جائے تو خراب کر دے گا. آپ کا بیٹا تو 15 سال کا ہے، اسے تو دین کے الف بے کا نہیں پتا، اسے تو اوپر دیکھ کر قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا. اوپر دیکھ کر پڑھنا آتا بھی ہو تو پتا نہیں ہے قرآن کہتا کیا ہے، عقیدہ مضبوط نہیں ہے، اسے وضو کرنا نہیں آتا، اسے نماز پڑھنا نہیں آتی، اسے اذان دینا نہیں آتی، وہ اس ماحول میں جائے گا کیا بنے گا؟ تو جب ہمارے یہ مسلمان کافر ممالک کا رخ کرتے ہیں، وہاں کی نیشنلٹی لیتے ہیں، وہاں پہ تعلیم کے نام پہ جاتے ہیں، سیر و سیاحت کے لیے جاتے ہیں، تو وہاں پہ ایسے شبہات ان کے سامنے رکھے جاتے ہیں جن کی وجہ سے یہ ان کی باتوں سے متاثر ہونا شروع ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ ایک شبہ
جو ان کے ہاں بہت مشہور ہے. کیا کہتے ہیں؟ اگر تم اللہ کو رب مانتے ہو, خالق مانتے ہو, تو ہمیں یہ بتاؤ کہ رب ایسی چٹان پیدا کرنے پہ قادر ہے جس چٹان کو وہ حرکت نہ دے سکے, ہلا نہ سکے. بہت بڑا شبہ ہے, آپ لگتا ہے ابھی تک نہیں سمجھ سکے. کیا آپ کا رب ایسی چٹان پیدا کرنے پہ قادر ہے جس کو وہ اپنی جگہ سے ہلا نہ سکے؟ اب آپ کا جواب کیا ہوگا؟ آپ اگر کہتے ہیں کہ ہمارا رب ایسی چٹان پیدا کرنے پہ قادر ہے, تو آگے آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ لیکن اس کو ہلا نہیں سکتا. نعوذ باللہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ قادر نہیں ہے, بے بس ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ اللہ ایسی چٹان پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ صحیح معنوں میں خالق نہیں ہے. آپ یہ جواب دیں گے تب بھی کفریہ جواب ہے, وہ جواب دیں گے وہ بھی کفریہ جواب ہے. اب یہاں پہ ہمارے یہ نوجوان جو ہوتے ہیں نا, یہ اپنے آپ کو حرف آخر سمجھتے ہیں. ہم بڑے پڑھے لکھے ہیں, یہ مسجد کے بابے یہ تو ایسے ہی ہیں, ہم پڑھے لکھے ہیں, ہر ویب سائٹ کھول لیں گے, ہر پڑھے لکھے کے پاس بیٹھ جائیں گے, ہر ایک کی باتیں سننی شروع کر دیں گے. یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں, وہ میرے اوپر برا اثر نہیں ڈال سکتا. تو کیا چیز ہے اللہ کے بندے, 15 سال کا تو ہے, نہ تجھے الف کا پتا نہ بے کا پتا. اب یہ شبہ تیرے سامنے رکھا جائے تو کیا جواب دے گا؟ تو اس کا جواب کیا ہے میرے بھائیوں؟ اس کا جواب دینے سے پہلے ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا. سوال یہ ہے کہ آپ کا دوست, مثال کے طور پہ اس کا نام ہے زید, آپ کے دوست کا نام کیا ہے, وہ ہاسپٹل گیا ہے, پیٹ میں درد ہو رہی تھی, ہاسپٹل گیا ہے گینی وارڈ میں. کہاں گیا جی؟ گینی وارڈ میں. اب بتائیے اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے؟ جی کیا مطلب؟ میں نے جو سوال پوچھا اس کا جواب دیں بس, تیسری بات نہ کریں. یا بتائیں لڑکا ہوا ہے یا لڑکی, ایک بات کریں. اللہ آپ کو جزائے خیر. کس نے کہا ہے اللہ آپ کو جزائے خیر؟ یہ میں سننا چاہ رہا تھا. وہ کہہ رہے ہیں سوال غلط ہے, جواب دینے کی ضرورت, سوال غلط ہے, سوال کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیو, ہمارا نوجوان کہتا ہے میں نے ہر سوال کا جواب دینا ہے, حالانکہ ملحد جب یہ کہے کہ کیا آپ کا رب ایسی چٹان پیدا کرنے پہ قادر ہے جس کو ہلا نہ سکے, آپ کہیں تمہارا سوال غلط ہے, بجائے اس کے کہ آپ جواب دینے کے چکر میں پڑے. سوال ہی غلط ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ہمارا رب بڑی سے بڑی چٹان کو پیدا کرنے پہ قادر ہے, اس چٹان کو پیدا کرنے پہ بھی قادر ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے, اور اس کو ہلانے پہ بھی قادر ہے. تو میرے بھائیوں, جب ایسے شبہات ہمارے نوجوان کے سامنے رکھے جاتے ہیں, جو پڑھنے جاتا ہے سکالرشپ پہ, کس پہ جاتا ہے, وہ سمجھتا ہے میں پورے پنجاب میں اول آیا تھا, پورے پاکستان میں اول آیا تھا, میں تو بہت ذہین ہوں, میں نے تو جواب دینا ہی دینا ہے. جب جواب نہیں دے گا, جواب بن نہیں پڑے گا, اب وہ جناب اس آدمی سے متاثر ہونا شروع ہو جائے گا, اس کی مجلس میں مزید بیٹھے گا, آہستہ آہستہ وہ اس کو ملحد بنا دے گا. تو میرے بھائیو, ایسے شبہات نوجوانوں کے سامنے رکھے جاتے ہیں اور ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ میری بیٹی, میرا بیٹا ڈاکٹر بن رہا ہے. کیا بن رہا ہے جی؟ میرے بھائی, مجھے ڈاکٹر بننے پہ اعتراض نہیں ہے, یہ نہ سمجھیے گا مجھے کوئی اعتراض ہے, لیکن مجھے آپ کے بیٹے کے ڈاکٹر بننے سے پہلے اس کے ایمان کی فکر ہے. آپ کی توجہ صرف اس کے ڈاکٹر بننے پہ ہے, میری توجہ یہ ہے کہ اس کا ایمان سلامت رہے, اس کا دین سلامت رہے, جو دین لے کر گیا تھا وہی واپس لے کر آئے. اور آپ میں سے کئی زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں, انہوں نے کہا مولوی صاحب ایسے لگے ہوئے ہیں, ہمارے محلے میں فلاں لڑکا گیا تھا, ادھر بڑا آوارہ تھا, جب انگلینڈ سے ڈاکٹر بن کر واپس آیا تو داڑھی رکھی ہوئی تھی, بڑا نمازی بن چکا تھا. بھائی بات ایک آدمی نہیں ہے, بات ایک آدمی کی نہیں ہے, بات ہے اکثریت کی, اکثریت کے ساتھ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے.
اگر آپ ایسی مثالیں دیں گے تو میرے پاس بھی مثالیں. مدینہ یونیورسٹی میں عقیدہ کے ڈپارٹمنٹ میں اس وقت ایک ہے ڈاکٹر ابراہیم حنیف الرحمن، شاید شیخ صاحب بھی جانتے ہوں. یہ ڈاکٹر ابراہیم، ان کے والدین دماغ کے بہت بڑے ڈاکٹر تھے، بطور پروفیسر ڈاکٹر کنگ سعود یونیورسٹی میں 35 سال تک دونوں پڑھاتے رہے ہیں. اور ڈاکٹر ابراہیم صاحب کہا کرتے تھے پورے پاکستان میں میرے والد سے بڑھ کر دماغ کا اسپیشلسٹ کوئی نہیں ہے، تعلیم کے لحاظ سے بھی، لائبریری کے لحاظ سے بھی، اور آپریشن کے آلات وغیرہ کے لحاظ سے بھی. اب یہ ڈاکٹر ابراہیم، ان کی زندگی ریاض میں گزری، پھر آغا خان یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے پاکستان میں آ گئے، سکول تک ریاض پڑھتے رہے، وہ بھی برٹش سکول میں پڑھتے رہے، اور یہاں پہ آئے تو آغا خان یونیورسٹی میں، اور آپ جانتے ہیں آغا خانیوں کو. وہاں پہ ان کو ایک اور لڑکی نظر آئی جو ان کو کچھ اس ماحول میں بہتر لگی، تو گھر تک تعلقات قائم ہوئے، شادی ہو گئی. پھر یہ دونوں آغا خان یونیورسٹی سے ایم بی بی ایس بنے، اور اس کے بعد مزید تعلیم کے لیے کافر مال کا رخ کیا. وہاں پہ جو پہلے سے آغا خانی لڑکے پڑھ رہے تھے، انہوں نے ان کی دعوتیں کی کہ ہماری یونیورسٹی کے طالب علم آئے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھے، ان کی گفتگو سنی، ان کے خطرناک خیالات سنے، تو پریشان ہو گئے. دین کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، اللہ کے رسول کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، تو انہوں نے وہاں پہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اس ماحول میں نہیں رہنا. ڈاکٹر ابراہیم صاحب نے مدینہ یونیورسٹی آ کے انٹرویو دیا اور داخلہ ہو گیا. اب اپنے والد صاحب سے بات کیسے کریں، بڑا مسئلہ ہے. والد صاحب تو خواب دیکھ رہے تھے کہ میرا بیٹا میرا وارث بنے گا، والد صاحب سے بات کرنا مشکل ہو گیا. والدہ کو آگے کیا، والدہ بتاتی ہیں کہ والد صاحب سر پکڑ کے بیٹھ گیا، میرے بیٹے کو کیا ہو گیا، مینٹل ہو گیا یہ. مزید اس موضوع پہ کافی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن میں موضوع سے باہر نہیں نکلنا چاہتا. کہنا چاہتا ہوں ایسی مثالیں تو مل جائیں گی آپ کو. آپ دیں گے کہ ایک وہاں پہ رہا پھر بھی ٹھیک رہا، میں مثالیں دوں گا کہ وہاں سے ڈر کے مارے ڈاکٹر ابراہیم صاحب ادھر آ گئے، اس ماحول سے ڈر گئے کہ اتنا خطرناک ماحول دین کے لحاظ سے، ایمان کے لحاظ سے. لیکن بات ہوتی عام طور پہ کیا ہو رہا ہے، تو عام طور پہ کیا ہو رہی، وہاں پہ برین واشنگ ہو رہی ہے. ہمارے نوجوانوں کو دین سے متنفر کیا جا رہا ہے، اللہ کی ذات سے متنفر کیا جا رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے متنفر کیا جا رہا ہے، اور دین اسلام کے بارے میں ہمارے نوجوان بہت سے شکوک و شبہات رکھتے ہیں. کئی دفعہ ان کا اظہار گھر میں کرتے ہیں، اور کئی دفعہ ابا جی کے ڈر سے ان شکوک و شبہات کا اظہار نہیں کرتے، لیکن گند ذہنوں میں موجود ہے. تو کتنے اسباب میں بیان کر چکا ہوں الحاد کے، الحاد کے 3 اسباب بیان کر چکا ہوں جن کی وجہ سے الحاد پھیلتا ہے. چوتھے نمبر پہ مادر پدر آزادی کا شوق، ایسی آزادی کا شوق جس میں کوئی پوچھنے والا نہ ہو، جو چاہوں سو کروں. یہ کیا تماشا ہے؟ اگر ہم بینک میں ملازمت کرنا چاہتے ہیں تو دین رکاوٹ بن جاتا ہے، کہتا ہے یہ حرام ہے. لڑکی سے دوستی لگانا چاہتے ہیں تو دین رکاوٹ بن جاتا ہے، کہتا ہے حرام ہے، ہر چیز حرام. تو اس لیے آہستہ آہستہ وہ لوگ اچھے لگنے شروع ہو جاتے ہیں جو آزادانہ زندگی گزار رہے ہیں، جنہیں کسی کا ڈر نہیں، کسی کا خوف نہیں، کوئی ملامت نہیں، کوئی حرام نہیں، کوئی حلال نہیں، اور ملامت کرنے والا کوئی ضمیر بھی نہیں. جب آپ الحاد کو اپنا لیں گے تو ملامت کرنے والا ضمیر بھی رخصت ہو جائے گا. جب تک آپ ملحد نہیں بنتے، آپ کا عقیدہ ہے کہ رب ہے، آپ کا ضمیر آپ کو کبھی کبھی ملامت کرے گا کہ بھئی اللہ دیکھ رہا ہے شراب پی رہے ہو، اللہ دیکھ رہا ہے بدکاری کر رہے ہو، اللہ دیکھ رہا ہے سودی ملازمت کر رہے ہو. تو اگر آپ یہ عقیدہ اپنا لیں کہ رب سرے سے موجود نہیں ہے، اب آپ کو وہ آزادی مل جائے گی جو شیطان آزادی ہمیں دینا چاہتا ہے.
تو اس لحاظ سے الحاد یہ پھر اچھا لگتا ہے، دین کو اپنائیں گے، رب کو مانیں گے، تو رب کیا کہتا ہے، رب کے رسول کیا کہتے ہیں، ایاکم والدخول علی النساء، اور نوجوانوں جہاں پہ غیر لڑکیاں بیٹھی ہوں وہاں پہ نہ جاؤ، ان کے پاس جانے کی اجازت نہیں ہے، کسی لڑکی کے ساتھ تنہائی میں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے۔ سوال ہوا اللہ کے رسول دیور کے بارے میں کیا خیال ہے، جیٹھ کے بارے میں کیا خیال ہے، فرمایا وہ تو موت کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اب رب کو مانیں گے تو پھر رب کے رسول کو مانیں گے، پھر دین کو مانیں گے تو پابندیاں، اور اگر الحاد کو اپنا لیں گے تو ساری پابندیاں ختم۔ اس لیے الحاد بڑا پیارا لگتا ہے، ملحدوں کے ماحول میں رہتے ہیں، دل پہلے سے مائل ہو رہا ہوتا ہے، اور جب آزادی کا نعرہ لگتا ہے تو پھر مزید الحاد پیارا لگتا ہے، پھر بینر لے کر ہماری لڑکیاں سکول کالج کی چوکوں میں کھڑی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں میرا جسم میری مرضی۔ یہ الحاد کا نتیجہ ہے۔ جس کو پتا ہوگا میرا رب ہے، وہ کیسے کہے گی کہ میرا جسم میری مرضی۔ تو میرے بھائیو، یہ الحاد بہت خطرناک چیز ہے، اور میں اس کے اسباب بیان کر رہا ہوں۔ کتنے اسباب بیان کر چکا ہوں؟ چار۔ یہ شیخ نویز صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں جی، مجھے شرم آ رہی ہے یہاں پہ ان کو دیکھ کر، چلیں جی۔ تو بہرحال یہ الحاد کے چار اسباب میں بیان کر چکا ہوں۔ الحاد کے اسباب میں سے پانچواں سبب کیا ہے؟ پانچواں سبب یہ ہے کہ دین میں، میرے بھائی توجہ چاہوں گا آپ کی، دین میں کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے جس کے اوپر ایمان لانا مشکل ہے، جسے ماننا مشکل ہے۔ مثال کے طور پہ، میرے بھائی توجہ چاہوں گا آپ کی ذرا دھیان سے، مثال کے طور پہ اس بات کو ماننا مشکل ہے کہ لڑکیوں کی وراثت مرد کے مقابلے میں کتنی ہے؟ آدھی ہے۔ جب یہ نظام نازل ہوا تھا تب اس پہ ایمان لانا مشکل نہیں تھا، کیونکہ سیدھے سادے مسلمان لوگ تھے، اور اب ہم ہیں پڑھے لکھے، ہمیں انگریزی آتی، ان کو کون سی انگریزی آتی تھی؟ ہم پڑھ لکھ گئے ہیں، اب ہم اللہ کی بات ہمیں ہضم نہیں ہوتی، ہمیں یورپ نے پڑھا دیا ہے۔ جب سے سکول میں جانا شروع ہوئے تھے ہمیں بتایا گیا تھا کہ مرد و عورت کیا ہے، برابر ہے، مرد و عورت کیا ہے، برابر ہے۔ اب جو چیز اس کے خلاف ملے گی وہ غلط ہے، وہ چاہے قرآن ہو، چاہے حدیث ہو، چاہے اللہ کے رسول ہو، نعوذ باللہ۔ اور صحابہ کرام کا اللہ پہ ایمان تھا، اللہ کے رسول پہ ایمان تھا، جو انہوں نے کہہ دیا، آنکھیں بند کر کے ایمان لے آئے، اور یقین تھا کہ جو اللہ نے کہا ہے وہ صحیح کہا ہے، درست کہا ہے، برحق ہے۔ اور کچھ مسئلہ دین پیش کرنے والوں میں بھی ہے، دین پیش کرنے والوں نے دین کے نام پہ کئی ایسی چیزیں پیش کر دیں جو واقعی انسان جو عقل مند ہو وہ قبول نہیں کر سکتا۔ اس کی ایک مثال دوں گا آپ کو، ہلکی سی مثال، مجھے امید ہے کہ آپ ناراض نہیں ہوں گے اس مثال پہ، کیوں جی ناراض تو نہیں ہوں گے؟ یہ واقعہ پیش آیا ہے، اس لیے بطور مثال پیش کر رہا ہوں۔ کراچی میں ایک ادارے میں میاں بیوی آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں پتا چلا ہے کہ آپ لوگ حلالے کو غلط کہتے ہیں۔ آپ لوگ حلالے کو کیا کہتے ہیں؟ حلالہ کسے کہتے ہیں؟ حلالے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کی بیگم کو تین طلاقیں ہو جائیں تو شریعت کہتی ہے کہ اب یہ دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتے، لیکن صحیح حدیث میں یہ آیا ہے کہ اگر تین طلاقیں ایک ہی موقع پہ دی جائیں تو کتنی ہوتی ہیں؟ ایک ہوتی ہے۔ لیکن بہت سے علماء کرام ان کا موقف یہ ہے کہ تین طلاقیں تین ہی ہیں۔ اب میرے پاس اگر کوئی آئے گا فتویٰ لینے کے لیے تو میں کہوں گا چونکہ تین طلاقیں ایک موقع پہ دی گئی ہیں تو ایک طلاق ہوئی ہے، ابھی چانس باقی ہے، دو چانس باقی ہیں، بطور میاں بیوی آپ اکٹھے رہ سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے دوست
وہ کہتے ہیں کہ تین طلاقیں ایک موقع پہ دیں یا الگ الگ دیں کتنی ہوں گی؟ تین ہوں گی. اب میاں بیوی روتے ہیں ابھی کیا غلطی ہوگی, پہلی بار ہوئی ہے, پہلی لڑائی ہوئی تھی, پہلی بار ہی پکڑے گئے ہم, کوئی راستہ نکالیں, ہمارے بچے ہیں تین چار, ہم کہاں جائیں گے, دو خاندان ہمارے اجڑ جائیں گے. تو مولوی صاحب کہتے ہیں پھر راستہ موجود ہے. کیا راستہ ہے جی؟ حلالے کا. کیا؟ آپ اپنی بیگم ہمارے فلاں طالب علم کے ساتھ اس کا عارضی نکاح کر دیں ایک رات کے لیے, ایک ہفتے کے لیے, ایک مہینے کے لیے, تو ہمارا طالب علم اس سے میاں بیوی والے تعلقات قائم کرے گا اور پھر وہ اس کو طلاق دے دے گا, پھر آپ کی بیگم آپ کے لیے حلال ہو جائے گی, گویا کہ ہمارا طالب علم اس کو حلال کرے گا. اب کوئی بھی غیرت مند آدمی حلالے کو قبول کر سکتا ہے؟ غیرت مند آدمی یہ کہے گا اس سے بہتر یہ ہے کہ میرے پاس نہ آئے, اس کا باقاعدہ نکاح کسی اور سے ہو جائے, لیکن مجھے یہ گوارا نہیں ہے کہ میری بیگم جس نے میرے پاس آنا ہے وہ ایک رات کے لیے, ایک ہفتے کے لیے, ایک مہینے کے لیے کسی اور کے پاس جائے. لیکن ہمارے دوستوں نے حلالے کو جائز قرار دے دیا. اب لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دین ہے. تو کراچی میں جن کی بات کر رہا ہوں, میاں بیوی آئے کہنے لگے ہمیں پتا چلا ہے کہ آپ حلالے کو غلط کہتے ہیں, ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, ورنہ ہم سوچ رہے تھے کہ ہم دین اسلام ترک کر دیں, مرتد ہو جائیں, ہمیں ایسے دین کی ضرورت نہیں ہے جس میں بغیرتی کا اتنا بڑا عمل موجود ہو. حلالے کی وجہ سے دین اسلام کو ترک کرنا چاہ رہے تھے. تو دین کے نام پہ جب ایسی غلطیاں آپ پیش کریں گے تو اس کی وجہ سے بھی ارتداد پھیلتا ہے, الحاد پھیلتا ہے اور لوگ کفر کی طرح میل ہوتی ہیں. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جو برحق ہیں, دین کا حصہ ہے, اللہ نے نازل کی ہیں, لیکن چونکہ ہمیں خراب کر دیا گیا ہے, ہمیں غلط اصول پڑھا دیے گئے ہیں, اس لیے ہماری عقل ان چیزوں کو قبول نہیں کرتی. ہماری عقل اس چیز کو قبول نہیں کرتی کہ مرد کو چار شادیاں کرنے کا حق ہو اور عورت کو ایک ہی. ہم کہتے ہیں مرد و عورت برابر ہے, یہ تو ظلم ہے. مرد کو چار شادیوں کی اجازت دینا کیا ہے جی؟ بولیے آئی صاحب. وہ کہتے ہیں کہ یہ ظلم ہے. تو میرے بھائیو, کیا یہ واقعی ظلم ہے عورت کے اوپر؟ میرا سوال یہ نہیں ہے کہ جائز ہے کہ ناجائز ہے, نہ ہی میرا سوال یہ ہے کہ آپ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے. میرا سوال صرف اتنا ہے, کیا دوسری شادی کی اجازت دے کر اسلام نے عورت کے اوپر ظلم کیا ہے؟ میں کہتا ہوں اسلام نے دوسری شادی کی اجازت دے کر عورت کے ساتھ بہت بڑی نیکی کی ہے. نیکی کس کے ساتھ کی ہے؟ کس کے ساتھ کی ہے؟ عورت کے ساتھ. ذرا تھوڑا سا جائزہ لے لیتے ہیں, آبادی زیادہ مردوں کی ہے کہ عورتوں کی؟ اگر دوسری شادی کی اجازت نہیں دیں گے تو آپ کی 30% وہ عورتیں جن کو خاوند نہیں ملے گا کہاں جائیں گی؟ ان کو رہائش کہاں ملے گی؟ ان کو کھانا کون دے گا؟ ان کو لباس کون دے گا؟ ان کو بیٹا کہاں سے ملے گا؟ چلے کھانا مانگ لیں گی, بیٹا کہاں سے ملے گا؟ ہر عورت بیٹا چاہتی ہے, بتائیے ان عورتوں کو بیٹا کہاں سے ملے گا؟ بیٹے کا پیار کہاں سے ملے گا؟ اپنی مامتا والی محبت کو کیسے پورا کریں گی؟ تو جب اسلام نے دوسری شادی کی اجازت دی تو ان عورتوں کو اسلام نے انصاف دیا یا نہیں دیا؟ ان کے اوپر رحم کیا کہ نہیں کیا؟ اب بولیے آئی صاحب, آپ نہ کریں دوسری شادی, کیوں ڈر رہے ہیں آپ؟ بات تو کریں نا, کون سی آپ کی بیگم صاحبہ یہاں پہ موجود ہے؟ لائیو میری تصویر آ رہی ہے, آپ کی شاید نہ آ رہی ہو. آپ بولیں, میں تو نہیں ڈر رہا. دوسرے نمبر پہ میرے بھائی, آپ نے مانا کہ آبادی زیادہ کن کیا ہے؟ ایکسیڈنٹ اور لڑائی میں زیادہ فوت ہونے والے مرد ہوتے ہیں کیا عورتیں؟ مرد. تو جب مرد فوت ہوگا اس کی بیگم کیا ہو گئی؟ بیوہ. اس بیوہ کو اب خاوند کون دے گا؟
ایسا مرد کہاں سے اس کو ملے جو اس کو گھر بھی دے، رہائش دے، لباس دے، کھانا دے، حفاظت دے، امن دے. یہ تبھی ملے گا جب آپ دوسری شادی کی اجازت دیں گے. تو ان بیواؤں پہ اسلام نے رحم کیا کہ نہیں کیا؟ اور جن عورتوں کو طلاق ہو جاتی ہے ان کو خاوند کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ کیا کوئی آدمی جس سے آپ کہیں کہ شادی ایک ہی کرنی ہے وہ طلاق یافتہ کو پسند کرے گا کہ کنواری کو؟ لیکن جب آپ کہیں گے دو شادیاں کر سکتے ہو، کہے گا چلو ایک کنواری ایک طلاق یافتہ. یہ اسلام نے کس پہ رحم کیا ہے؟ عورت پہ رحم کیا ہے. لنگڑی عورت سے، نابینا عورت سے، معذور عورت سے مرد شادی کے لیے تیار ہوتے ہیں؟ لیکن اگر آپ کہیں مرد سے کہ آپ دوسری شادی بھی کر سکتے ہیں، پھر ہو سکتا ہے وہ تیار ہو جائے. پھر ہو سکتا ہے وہ کہ چلو ایک بیگم مکمل اور ایک آدھی، ایک کے ساتھ محبت کی شادی یعنی کہ پڑھی لکھی خوبصورت، اور ایک جو ہے چلو اس کے ساتھ تعاون. آپ کی بیگم 15 سال سے آپ کے ساتھ ہے، اولاد پیدا نہیں ہو رہی، ڈاکٹر بتا رہے ہیں کہ بیگم میں مسئلہ ہے، باندھ ہے، اس سے بچہ پیدا ہونے کی امید. اب آپ کا میرا فیصلہ کیا ہوگا کہ مجھے تو اولاد چاہیے، اب طلاق. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ طلاق نہ دو، اس کو بھی رکھ لو، ایک شادی اور کر لو، تو یہ عورت طلاق سے بچی کہ نہ بچی؟ عورت طلاق سے بچ گئی، اسلام کے نے دوسری شادی کا کر دیا اس وجہ سے. میرے بھائی یہ موضوع بہت لمبا ہے، میں نے چند مثالیں آپ کو دی ہیں. رزلٹ یہی نکلے گا کہ اسلام نے دوسری شادی کی اجازت دے کر کس کے اوپر رحم کیا ہے، کس کا بھلا کیا ہے. لیکن ہمارے دماغ خراب کر دیے گئے ہیں، اور ہمیں یورپ والے پڑھاتے ہیں تمہارا دین بہت ظالم ہے، کیونکہ تمہارے دین نے عورت کو دوسری شادی کا حق نہیں دیا، مرد کو دیا ہے. اور ہم ان سے متاثر ہو جاتے ہیں. ہمارے نوجوان جو 15 سال کے یورپ میں پڑھنے جاتے ہیں، وہاں جب کلاس میں ایسی باتیں سنتے ہیں سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، ہم یہاں پہ کیا جواب دیں؟ وہ سمجھتے ہیں دین جھوٹا ہے، حالانکہ دین سچا ہے، تم جاہل ہو. اب جب ایسی باتیں بار بار کی جاتی ہیں تو ہمارا نوجوان کہتا ہے اگر رب ہوتا، اگر بولیے ذرا، اگر رب ہوتا تو رب ایسا دین نازل نہ کرتا جس میں یہ ظلم ہوتا، اس کا مطلب ہے رب ہے ہی نہیں. نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک. یہ ہے ان کا طریقہ واردات. اس انداز سے وہ ہمارے نوجوانوں کو خراب کر رہے ہیں. اور اب تو اچھے بھلے لوگ نمازی وہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں مرد و عورت برابر ہیں. جی کیوں جی حاجی صاحب، مرد و عورت برابر ہوں تو گھر کا نظام چل سکتا ہے؟ جنہوں نے برابری کا نعرہ لگایا تھا انہوں نے برابری کر لی ہے؟ یار آپ پڑھے لکھے بیٹھے ہیں، مجھے بتائیں آپ کی زندگی میں آج تک کوئی امریکہ میں خاتون صدر بنی ہو؟ بولیے حاجی صاحب. سارے حقوق دے دیے، میدان ہموار کر دیا، پھر بھی نہیں بن سکی. کیوں؟ کیونکہ وہ جھوٹے ہیں، اللہ سچا ہے. اللہ نے عورت کو ایسا بنایا ہی نہیں ہے. اچھا چلیں آپ انگلینڈ کو لے لیں. انگلینڈ میں آپ کی زندگی میں کتنی عورتیں آ چکی ہیں وزیر اعظم جی؟ میری زندگی میں صرف دو آئی ہیں ابھی تک. ایک نے پورے 5 سال کیے تھے، اور ایک بیچاری یہ شاید 2 سال پورے کر کے گئی، ابھی 5 سال پورے نہیں کر سکی. اور ان کی آپ کابینہ دیکھیں، کابینہ میں جو وزیر عورتیں ہیں وہ کتنی ہیں؟ نہ ہونے کے برابر. ہمارے پاس تو دھکے سے بنا دیا گیا 33%، اور وہاں پہ نہ ہونے کے برابر ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیو، اسلام سچا، ہمارا رب سچا، اور یہ ملحد غلط ہیں، دین کے خلاف پروپگنڈا کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں جس سے ہم متاثر ہو جاتے ہیں. دین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو نہ مانا جائے. ویسے بھی میرا اور آپ کا فرض ہے کہ میری اور آپ کی عقل میں کوئی بات آئے یا نہ آئے، ہم آنکھیں بند کر کے ایمان لے آئیں، کیونکہ ہماری عقل محدود ہے، چھوٹی ہے. ہماری عقل محدود ہے، اللہ کی ہر حکمت
ہماری عقل میں داخل ہو جائے یہ ممکن نہیں ہے، ہماری عقل محدود ہے۔ تو اس لیے اللہ نے جو بتا دیا اس پہ ایمان لانا چاہیے۔ الہاد کے کتنے سباب بتا چکا ہوں جی؟ پانچ۔ الہاد کے سباب میں سے چھٹا سبب یہ ہے کہ ہم دین کی تعلیمات سے نواقف ہیں اور دین کی خوبیوں سے نواقف ہیں۔ ہمیں پتہ ہی نہیں اس دین کی خوبیوں کا۔ جب دین کے خلاف اور دین بھیجنے والے رب کے خلاف باتیں ہوتی ہیں، ہماری زبانیں بند ہو چکی ہوتی ہیں، ہم سے بات نہیں ہو پاتی، ہم نہیں یہ کہہ پاتے کہ یہ دین بہت اچھا ہے۔ زکات کا نظام دیکھ لیں، چلے نماز کی تمہیں سمجھ نہیں آتی، یورپیوں سے کہا جائے نماز کی تمہیں سمجھ نہیں آتی، زکات کا نظام دیکھ لیں ہمارا، کتنا ستھرا اور کتنا عمدہ نظام ہے۔ اور اس نظام کے ذریعے غریبوں کا، فقیروں کا، مسکینوں کا کیسے خیال رکھا گیا ہے، مسافروں کا اور جن پہ قرضہ ان کا کیسے خیال رکھا گیا ہے۔ پھر آپ ان کو بتائیں کہ ہمارا نظام ہمارے مال کی حفاظت کرتا ہے، کس کی حفاظت کرتا ہے؟ مال کی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا، چوری کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو کیا کرو؟ ہاتھ کاٹ ڈالو۔ یہ ایک ہاتھ کٹے گا پورے پاکستان میں اور ایک سال کے لیے کافی، سب کا مال محفوظ ہو جائے گا۔ اگر ایک ہاتھ نہیں کاٹیں گے تو پھر ہر گھر میں بڑے بڑے گیٹ لگوانے پڑیں گے، لمبی لمبی دیواریں قائم کرنا پڑیں گی، اور گھروں کے باہر کون کھڑے کرنے پڑیں گے جی؟ سیکورٹی گارڈ۔ خرچہ کم ہوا کہ بڑھ گیا؟ بڑھ گیا۔ ہمارے دین کی یہ خوبی ہے کہ ہماری عزت کی عبادت کرتا ہے۔ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء فجلدوہم ثمانین جلدا ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا وأولئک هم الفاسقون۔ اگر کوئی کسی معصوم لڑکی پہ تہمت لگاتا ہے بدکاری کی، زنا کی، اور چار گواہ نہیں لاتا جو ثابت کرے کہ واقعی یہ عورت بدکار ہے، اس نے زنا کیا ہے، اگر کوئی ایسی تہمت لگاتا ہے، چار گواہ اس کے پاس نہیں ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ 80 کوڑے مارے جائیں۔ چاہے مولوی ہو، چاہے مسجد کا خطیب ہو، چاہے حاجی ہو، چاہے نمازی ہو، لڑکی کی عزت محفوظ ہوئی کہ نہ ہوئی؟ اگر اس دین پہ صحیح معنوں میں عمل کیا جائے، یہ دین ہماری عزت کی حفاظت کرتا ہے، یہ غیبت سے روکتا ہے تاکہ دوسرے مسلمان کی عزت خراب نہ ہو، یہ چغلی سے روکتا ہے تاکہ دو مسلمان آپس میں لڑ نہ پڑے۔ تو یہ دین ہمارے مال کی حفاظت کرتا ہے، یہ دین ہماری عزت کی حفاظت کرتا ہے، اور اس دین نے ہم سے مطالبہ کیا ہے کہ ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھیں۔ تو وضو کتنی بار ہوگا؟ عام طور پہ 5 دفعہ ہوتا ہے۔ 5 دفعہ چہرہ دھویا جائے گا، اور پھر جمعہ کی وجہ سے غسل کیا جائے گا۔ میں تو کافر ممالک میں ابھی تک نہیں گیا، لیکن جو وہاں پہ رہتے ہیں بتاتے ہیں، عام طور پہ ان گوروں سے بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ عام طور پہ کیا آ رہی ہوتی ہے؟ بدبو۔ بھئی برف باری ہوتی ہے، سخت سردی ہے، نہانے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن ہم سے مطالبہ کرے گا کون؟ ہمارا دین۔ کون مطالبہ کرے گا؟ ہمارا دین۔ ہر ہفتے غسل کرنا ہے، عید کا غسل کرنا ہے، جنابت کا غسل کرنا ہے، بیگم سے ہمبستری کا غسل کرنا ہے، حیض کا غسل کرنا ہے، نفاس کا غسل کرنا ہے۔ اور ہمارا دین ہم سے یہ بھی مطالبہ کرے گا کہ کوئی بھی ایسی چیز کھا کر مسجد میں آنے کی اجازت نہیں ہے جس سے کیا آ رہی ہو؟ بدبو آ رہی ہو۔ یعنی کہ مسلمان کو بدبو کے ذریعے بھی تنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے، مارنے کی اجازت نہیں ہے، تومتے لگانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ دین کی خوبیاں چونکہ ہمارے نوجوان نہیں جانتے، اور پھر وہ پڑھنے کے لیے یورپ میں چلے جاتے ہیں، صبح و شام اسلام کے خلاف باتیں ہوتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں ہوتی ہیں، قرآن کے خلاف باتیں ہوتی ہیں، تو پھر وہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ اور آخری سبب میرے بھائی الہاد کا، وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا۔ اپنے آپ کو کیا سمجھنا؟ یہ بڑا اپنے آپ کو سمجھنا، میں بڑا پھلے خان ہوں، بڑا عقل مند ہوں، بڑا سمجھدار ہوں،
یہ چیز بھی انسان کو الحاد کی طرف لے کر جاتی ہے۔ اس اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو اللہ سے بھی بڑا سمجھتا ہے، اللہ کے رسول سے بھی بڑا سمجھتا ہے، پھر اللہ کے کلام کی تکذیب کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تکذیب کرتا ہے اور الحاد میں واقع ہو جاتا ہے۔ یہ میں نے کیا بتائے تھے جی ابھی تک؟ الحاد کے اسباب۔ اب میرے بھائی الحاد کے وسائل کیا ہے؟ الحاد کن چیزوں کے ذریعے ہم میں پھیلایا جا رہا ہے؟ الحاد کے وسائل میں سے ایک وسیلہ ٹی وی چینلز، ان میں جو فلمیں پیش کی جاتی ہیں، ڈرامے پیش کیے جاتے ہیں، جن میں یہ باور کرایا جاتا ہے کہ عورت پہ ظلم ہو رہا ہے، ظلم کرنے والے کون ہیں؟ مسلمان۔ اور مسلمان ظلم کیوں کرتا ہے؟ اس کے پیچھے اسلام، اور اسلام نازل ہوا محمد رسول اللہ پہ، کہاں سے آیا؟ اللہ کی طرف سے۔ تو نوجوان کو آہستہ آہستہ نعوذ باللہ اس رب سے نفرت ہو جاتی ہے جس رب کی وجہ سے عورت پہ ظلم ہو رہا ہے۔ دوسری شادی عورت پہ ظلم ہے ان کے ہاں، سمجھ رہے نا بات کو، اور اسے آدھی وراثت دینا ان کے ہاں ظلم ہے۔ تو یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ رب کی وجہ سے۔ تو رب جو ہوگا وہ ظالم نہیں ہو سکتا، اس لیے رب ہے ہی نہیں۔ تو یہ فلمیں، یہ ڈرامے الحاد پھیلانے کا بہت بڑا وسیلہ ہے۔ دوسرے نمبر پہ، پہلے ذکر کر چکا ہوں، یہ کالج، یہ یونیورسٹیاں جن کا نام بہت زیادہ گونجتا ہے، میں ہر یونیورسٹی کی بات نہیں کر رہا، میں ہر کالج کی بات نہیں کر رہا، لیکن وہ یونیورسٹیاں، وہ کالج جو سر فہرست ہیں پاکستان میں، اور خصوصاً وہ یونیورسٹیاں اور کالج جن کو چلانے والے عیسائی مشنری ادارے ہیں، وہاں پہ ایسا ماحول ہوتا ہے جس ماحول میں پلنے والا نوجوان فوری طور پہ نہیں، آئندہ چل کے ملحد بن سکتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ انٹرنیٹ، یہ الحاد پھیلانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، باقاعدہ ویب سائٹ موجود ہیں جن میں الحاد پھیلایا جا رہا ہے، اور اللہ رب العزت کے وجود موجود نہ ہونے پہ دلائل دیے جاتے ہیں، حالانکہ دلیل کوئی نہیں ہوتی، شبہ، جیسے شبہ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اگر تمہارا رب ہے تو کیا وہ ایسا پتھر پیدا کر سکتا ہے جس کو اٹھانے پہ قادر نہ ہو، اس قسم کے شبہات۔ دلیل ان کے پاس کیا ہوگی؟ کوئی دلیل نہیں۔ دلیل تو پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ رب موجود ہے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، ہمارے جسم میں کئی نشانیاں ہیں جو بتا رہی ہیں کہ رب موجود ہے۔ آسمان و زمین کا نظام کامیابی سے چل رہا ہے، اگر رب نہیں ہے تو کیسے چل رہا ہے؟ یہ آپس میں ٹکراتے کیوں نہیں ہیں؟ تو کائنات کی ایک ایک چیز، وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، کائنات کی ایک ایک چیز بتا رہی ہے کہ واقعی رب موجود ہے اور ایک ہے، دو ہوتے تو پھر بھی نظام چلنے والا نہیں تھا۔ تو انٹرنیٹ میرے بھائی یہ بہت بڑا سبب بن چکا ہے الحاد پھیلانے میں، ٹویٹر کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے، اور انہوں نے نام ایسے رکھے ہوتے ہیں جن سے فوری طور پہ نوجوان کو پتا نہیں چلتا کہ یہ ویب سائٹ اصل میں مجھے ملحد بنانے کے لیے ہے۔ ابتدائی طور پہ سوالیہ انداز اختیار کیا جائے گا، نوجوان کہتے ہیں جی میں تو پڑھا لکھا ہوں، میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں ہر بات کو سمجھتا ہوں، میں عقل مند ہوں۔ وہ وہاں پہ داخل ہوگا، پھر اسے دلچسپی ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ پھر وہ ان کی باتوں سے متاثر ہوگا، اور کل کو پھر وہ ملحد بنے گا۔ ایسی بکس موجود ہیں جن میں الحاد کی ترغیب ہوتی ہے، اللہ رب العزت کی ذات کے بارے میں شکوک و شبہات ہوتے ہیں، اللہ کی قدرت کے بارے میں شکوک و شبہات ہوتے ہیں، تو یہ کتابیں بھی ہمارے معاشرے میں الحاد پھیلانے کا سبب اور ذریعہ ہیں۔ آخری چیز یہ، ہمارے شیخ صاحب بھی موبائل شاید دیکھ رہے ہیں، آخری چیز یہ کہ ہم الحاد سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ شیخ صاحب دیکھیں، میں نے سمجھا تھا شاید ٹائم دیکھ رہے ہیں آپ۔ الحاد سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں، الحاد سے ہم کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ پہلے نمبر پہ
اللہ کی کتاب کے ساتھ تعلق مضبوط بنایا جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے ساتھ تعلق کو مضبوط بنایا جائے، اور یہ تعلق صرف تلاوت کی حد تک نہ ہو بلکہ ترجمہ و تفسیر، اور آپ کی اس مسجد میں ماشاءاللہ ترجمہ کلاس تفسیر کلاس موجود ہے، اس میں خود بھی بیٹھیں اور اپنے بچوں کو بھیجیں، شیخ صاحب ماشاءاللہ آپ کو علم دینا چاہ رہے ہیں، آپ علم لینے والے بنیں۔ تو قرآن کے ساتھ جڑ جائیں، قرآن کے ساتھ اپنی اولاد کو جوڑ دیں تاکہ آپ اور آپ کی اولاد ہر طرح کے فتنوں سے، الہات کے فتنوں سے محفوظ رہ سکیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ، کہ تم کیسے کفر کرتے ہو جبکہ تم میں قرآن موجود ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اللہ کے رسول موجود ہیں۔ اسے پتا چلا کہ جس کے گھر میں قرآن موجود ہوگا، جس کے گھر میں اللہ کے رسول کی احادیث موجود ہوں گی، ان پہ غور و فکر کرتے ہوں گے، انہیں پڑھتے ہوں گے، انشاءاللہ وہ کفر سے بچ جائیں گے، وہ کفر کے قریب نہیں جائیں گے۔ اور نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جو ان کو مضبوطی سے تھام لے گا گمراہ نہیں ہوگا، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے نمبر پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت اور آپ کی احادیث۔ تو اس لیے میرے بھائیو، ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا جائے تو انشاءاللہ اس کی وجہ سے ہم بہت سے فتنوں سے بچ جائیں گے۔ دوسرے نمبر پہ وہ اسباب اختیار کیے جائیں جن اسباب کی وجہ سے اللہ پہ ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اللہ کی مخلوقات پہ غور کریں، وہ کتابیں پڑھیں جن کتابوں میں اللہ رب العزت کے وجود پہ دلالت کرنے والی نشانیاں، معجزات اور آیتیں جمع کر دی گئی ہیں۔ خود آپ بھی قرآن میں پڑھیں، مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، آسمان و زمین کی تخلیق میں، رات اور دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت، آپ غور نہیں کرتے زمین کو کیسے بچایا گیا ہے، آسمان ستونوں کے بغیر کیسے کھڑا ہے، کسی سہارے کے بغیر کیسے کھڑا ہے، یہ بڑے بڑے اونٹ کس نے پیدا کیے ہیں۔ ان چیزوں پہ غور کریں گے تو اللہ پہ جو آپ کا ایمان ہے اس میں کیا ہوگا، اضافہ ہوگا۔ اللہ رب العزت کے اوپر ایمان میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ جب کبھی شیطان وسوسہ ڈالے اللہ کی ذات کے تعلق سے، اور شیطان کا کام ہی یہی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خبردار کیا ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے کہ شیطان تمہارے پاس آتا ہے، وہ کہتا ہے جی تمہیں کس نے پیدا کیا، جی اللہ نے، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، جی اللہ نے، آخر میں سوال ذہن میں کیا ڈالتا ہے کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ فرمایا جب یہ صورتحال ہو جائے کیا کریں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ بلکہ اس سلسلے میں جو آپ کی تعلیمات ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ فوری طور پہ آپ کہیں آمنت باللہ ورسلی، کہ میں اللہ کے رسول پہ کیا کیا، میں نے ایمان لایا۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے ارشاد فرمایا یہ کہیں کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، کہ وہ اللہ ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس کا کوئی والد ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے۔ تیسرے نمبر پہ آپ اپنی بائیں جانب پھونک ماریں اور یہ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ یہ وسوسے ڈالنے والا شیطان ہے اور میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شیطان مردود کے وسوسوں سے محفوظ رکھے۔ تو اس انداز سے میرے بھائیوں ہم الہات سے اور ان فتنوں سے بچ سکتے ہیں۔ آخری بات یہ کرنا چاہوں گا کہ دوست، نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں المرء علی دین خلیلہ، ہر انسان اپنے گہرے دوست کے دین پہ ہوتا ہے، تم میں سے ہر ایک کو جائزہ لینا چاہیے کہ اس کے دوست کون ہیں۔ جب آپ نے اپنے بچے کو
बीकन हाउस में भेज दिया है। जब आपने अपने बच्चे को क्या की थी, लम्ब यूनिवर्सिटी में भेज दिया है, तो जरा ध्यान से उसके दोस्त कौन होंगे, किन के साथ उठने बैठने वाला होगा, कौन सा माहौल बनेगा, और उसका क्या नाम है जी, परवेज हूद जी, परवेज हूद भाई, ये भाई आपके आपके ईमान का दुश्मन है। और हमारा नौजवान तबका उसको सुनना चाहता है, जी बड़ा पढ़ा लिखा है, अपनी फील्ड में बड़ा माहिर है, ठीक है अपनी फील्ड में माहिर होगा, लेकिन दीन के मामले में, अल्लाह के मामले में, शरीयत के मामले में आपके ईमान का दुश्मन है। तो आप देखिए आपके बच्चे के, आपके बेटे के दोस्त कौन हैं, क्या ये वो दोस्त हैं जिनकी वजह से उसका ईमान मजबूत हो रहा है, उसकी नमाज पढ़ने के अंदाज में बेहतरी आ रही है, उसकी तिलावत के अंदाज में बेहतरी आ रही है, तफसीर सीखने में शौक पैदा हो रहा है, दरसे हदीस में हाजिर होने में शौक पैदा हो रहा है, या उसे आसा आसा नफरत हो रही है मस्जिदों से, दाढ़ी से, दीन से, दीन वालों से। देखिए सोचिए, अगर आपका बच्चा ऐसी बातें कर रहा है जो दीन के खिलाफ हैं, दाढ़ी के खिलाफ हैं, कुरान के खिलाफ हैं, उसका दिल मुतमिन नहीं है कि नबी इस्लाम ने 11 शादियां क्यों की हैं, इस्लाम ने 4 शादियों की इजाजत क्यों दी है, औरत का विरासत में आधा हिस्सा क्यों है, ऐसी बातें कर रहा है तो ये आपके लिए खतरे की घंटी है, आपके लिए खतरे की घंटी है। फिलहाल जो आपका बच्चा बातें कर रहा है ये भी कुफरिया है, ये भी क्या है, अल्लाह की बातों पे इतराज करने वाला आपका बच्चा कौन होता है, जो अल्लाह की किसी एक बात का बात पे इतराज करे या इनकार करे वो काफर हो जाता है। लेकिन खतरे की घंटी ये है कि आपका बेटा काफर होने से ऊपर एक दर्जा जाने वाला है, मुल्हिद बनने वाला है, अल्लाह के वजूद का मुनकर बनने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी औलाद की हिफाजत फरमाए। या अल्लाह हमें जब तक जिंदा रखना इस्लाम पे जिंदा रखना, और जब मौत देना ईमान पे देना, तौहीद पे देना, या अल्लाह इस हालत में मौत देना कि हमारी जुबानों पे कलमाए तैयबा जारी हो, सारी हो। या अल्लाह हमारी औलाद को कुरान का हाफिज बना, या अल्लाह उन्हें दीन का आलम बना, या अल्लाह उन्हें दीन का खादम बना, या अल्लाह उन्हें हमारी आंखों की ठंडक बना, और या अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है उन्हें नेक सेहतमंद औलाद दे। या अल्लाह हमारे इरफान भाई जिला कसूर में दीन का बड़ा काम कर रहे हैं, या अल्लाह इनकी मेहनतें कबूल फरमा और इन्हें नेक औलाद दे ताकि वो औलाद भी तौहीद का काम कर सके। या अल्लाह हमारे इरफान भाई को नेक औलाद दे। या अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है उन्हें नेक औलाद दे। या अल्लाह जो परेशान है उनकी परेशानियां दूर फरमा। या अल्लाह जिन्होंने ये मस्जिद कायम की जिसमें हम बैठे हैं, जो इस मस्जिद का निजाम चला रहे हैं, जो इस मस्जिद के लिए टेंशन लेते हैं, जो इस मस्जिद पे माल खर्च करते हैं, जो इस मस्जिद के लिए टाइम देते हैं, जो यहाँ पे इमामत कराते हैं, जो यहाँ पे खिताबत कराते हैं, जो यहाँ पे कुरान की तफसीर की तर्जमा की क्लासें लेते हैं, या अल्लाह इन सब की मेहनतें कबूल फरमा। या अल्लाह इनकी जिंदगी में बरकतें डाल। या अल्लाह इनकी औलाद में बरकतें डाल। या अल्लाह इनके रिजक में बरकतें डाल। या अल्लाह इनसे मजीद काम ले। या अल्लाह जिन्होंने आज के प्रोग्राम का इनकार किया, खसूसन हमारे शेख सलीम आसफ साहब, या अल्लाह इनकी मेहनतें कबूल फरमा। या अल्लाह इनकी जिंदगी में बरकतें डाल। या अल्लाह दीगर दोस्त अहबाब जो यहाँ पे आए हाजिर हुए, इनका बैठना इनका आना कबूल फरमा। या अल्लाह हमें ऐसी मजालस कायम करने की और ऐसी मजालस में हाजिर होने की तौफीक दे। या अल्लाह हम सबको अपने फजलो करम से रोज़े क़यामत जन्नत में जमा करना। या अल्लाह हम सबको अपने फजलो करम से रोज़े क़यामत जन्नत में जमा करना। या अल्लाह अज़ाब कब्र से बचा कर। या अल्लाह अज़ाब जहन्नम से बचा कर। या अल्लाह हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे। या अल्लाह इन्हें यहाँ पे शरीयत का निज़ाम नाफज करने की तौफीक दे। या अल्लाह इन्हें तौहीद का निज़ाम नाफज करने की तौफीक दे। या अल्लाह जो भी मुसलमान फौत हो चुके हैं, या अल्लाह उनकी कब्रें मुनव्वर फरमा। या अल्लाह उनकी कब्रें कुशादा फरमा। या अल्लाह उनकी कब्रों पे अपनी रहमतें नाज़िल फरमा। या अल्लाह हमारे वालदैन, बहन भाइयों, दोस्त अहबाब, या अल्लाह जितने भी मुसलमान मरीज हैं सबको शिफा दे। या अल्लाह जितने मुसलमान मरीज हैं सबको शिफा दे। या अल्लाह जितने मुसलमान मरीज हैं सबको शिफा दे। وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين।